سرکار عباس دی حاضری دی نیاز میں ستر مکاواں گا تے چہرے تے رونق کی ویکھاں اچھا فرمانے میں ہوں ایک ستارہ الاتش کے حروف معنی میں آگ لگ جاتی بھائی میرے مولا کا دریا پہ اتنا جلال تھا بھائی گرتا پسینہ تو پانی میں آگ لگ جاتی دنیا میں بچ گئی ہے وفاؤں کی سلطنت عباس با وفا کی جو تندیل ہو گئی غازی کو خلق کر کے خدا مطمئن ہوا اب سیدہ کے حکم کی تعمیل ہو گئی چبل کے پنجہ کھول کے جا مرشد غازی دا عاشق کے بولا گل سلام کرو بولا بولو حکم تھکی دوست گھر تے بھی علم لکھے نا یار او مڑ بھی بولے نا تے